ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے، میں صرف دیکھ لوں ایک بار صبح طیبہ کو، بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے، تجلیات سے بھر لوں میں کاسائے دل و جام، کبھی جو ان کی گلی میں قیام ہو جائے، حضور آپ جو سن لیں تو بات بن جائے، حضور آپ جو کہہ دیں تو کام ہو جائے، حضور آپ جو چاہیں کچھ نہیں مشکل، سمٹ کے فاصلے یہ چند کام ہو جائیں، ملے مجھے بھی زبان بوسیری یو جامی، میرا کلام بھی مقبول عام ہو جائے، مزہ تو جب ہے فرشتے یہ قبر میں کہہ دیں، سبھی مدت خیر الانام ہو جائے۔